العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد The Quran and Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam has such a close relationship that in words, in theory, if you want to see what Allah wants from you, you can read in the Quran. And if you, in practical terms, in human form, you want to know what Allah subhanahu wa ta'ala wants from me, you look at Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. So he sallallahu alayhi wa sallam is the practical implementation of the divine will and the divine pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. Once Sayyidina Umar bin Khattab radiallahu anhu was asked for some advice, because everyone asks advice from that person who is successful. If a businessman is successful, people ask advice from him. If a gardener is successful, the people ask advice from him. If a politician is successful in gaining whatever he wants to gain, people ask advice from him. So advice and nasiha should be sought from someone who has become successful. And these personalities were highly successful, as I mentioned to you, that how much Rasulullah sallallahu alaihi wasallam praised them. So one can imagine that how they dealt with matters and how they lived their lives. So their advice is based upon guidance and experience and light and success. So he, radiallahu anhu, said that you have asked for guidance, nasiha. Aapne humse kuch nasihat mangi hai. However, much guidance have been given. Lekin bahut sari nasihat to tumhe mil chuki hai. Tum sunte rehte ho. A single piece of guidance is enough for a believer. فرمایا ماننے والے کے لیے تو ایک نصیحت بھی ہدایت رہنمائی بھی کافی ہے. If a person is going, let's say, in Manchester and he wants to go towards a certain destination and he is asking direction, for him it is enough someone says turn left. And once it's said, and he will turn because he's already going after the destination. And a person who does not want to bother, no matter you give him whole navigation system and full A to Z and repetitively ask, they will not actually follow because they are not bothered. So Quran is that guidance. So Sayyidina Umar bin Khattab radiallahu anhu said, in our times, ke hamare waqtu mein, guidance was not given to us in pages and pages and lectures and lectures and long speeches. کہ فرمایا کہ ہمارے وقتوں میں اگر تم جاننا چاہتے ہو تو ہمیں کچھ اس طرح کی رہنمائی ہدایت بلمبی لمبی تقریروں لمبے لمبے وہاں تو قرآن بھی ابھی لکھا نہیں ہوا تھا. اگر صفوں پر لکھنا ضروری ہوتا تو اللہ پاک پہلے ہی ضروری فرما دیتا کہ صفوں پر کتاب کی شکل میں آئے. تو قرآن کا پتھروں پر لکھا جانا اور ہڈیوں پر لکھا جانا اور پتوں پر تھوڑا تھوڑا, یہ ایک میسج ہے کہ نصیحت ضروری ہے, اس پر عمل کرنا ضروری ہے, اس رہنمائی پر, وہ چاہے کہیں بھی مل جائے. اب ہمارے پاس بہت خوبصورت چھپے ہوئے قرآن ہے لیکن ہم وہ ہدایت نہیں کر سکتے. سونے سے لکھا ہوا قرآن, تو قرآن سونے سے لکھنے سے بندہ فائدہ نہیں اٹھاتا. قرآن جب وہ اپنے جسم پر, اپنی روح میں, اپنے دل پر لکھتا ہے تو پھر اس کو فائدہ دیتا ہے. سو ہی سیڈ دا قرآن واز ریویلڈ اوور پیریڈ آف 23 ایئرس. قرآن تو ہے وہ کئی سالوں بعد
کے میں جو ہے وہ نازل ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم would reveal those verses and would instruct us to act upon that. کہ آپ علیہ السلام جب آیت اترتی کوئی یا آیات اترتی تو آپ بلا کے ان کو ان پر عمل کرنے کی جو ہے وہ جو ہے نصیحت فرماتے. Our role model was the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیں یہ قرآن سے لوگ کیوں نہیں فائدہ اٹھا رہے, why we are not benefiting from Quran. قرآن کہتا ہے ہدل للمتقین ذالک الکتاب لا ریب فیہ, that is the book in which there is no doubt, which there is guidance in there. ہدل للمتقین, but it is guidance for those who want to save themselves, who want to save themselves and act, not for those who listeners. اب قرآن مجید کے درس ہو رہے ہیں, کیوں نہیں لوگوں کو فائدہ, کیونکہ نیت ہی نہیں ہے عمل کرنے کی. وہ قرآن سننے کے لیے آ رہے ہیں, درس سننے کے لیے آ رہے ہیں, طالب علم عالم بن رہے, عالم بننے کے لیے, عامل بننے کے لیے نہیں. ہاں آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے, لوگوں کو بھی فائدہ ہو سکتا ہے, ایک ایسی کلاس آئیں اس میں وہ بندے آئیں کہ بھئی ہم آئیں گے آپ ہمیں پڑھائیں گے, ہم صرف اس لیے آئیں گے کہ جو ایک آیت ہے پانچ آیتیں ہیں جو آپ بتائیں گے ان پر فوراً اسی وقت عمل شروع, ہم عمل کرنے کے لیے نیت سے آئے ہوئے. ایسی کلاس ہو تو اس کا فائدہ ہو جائے گا. یہ تھی صحابہ اکرام کی اور نبی علیہ السلام کی کلاس, ان کا قرآن کا درس کا یہ طریقہ تھا. وہ یہ سننے آج یہ فلاں عالم درس دے رہے ہیں, کوئی دیتا رہے اگر آپ نے عمل نہیں کرنا آپ کے لیے ویسا ہی ہے کہ کچھ بھی نہیں. تو ایسی کلاس کی ضرورت ہے. یو نیڈ, وی نیڈ سچ, اف یو وانٹ ٹو برنگ چینج وی نیڈ سچ اے کلاس. دا ٹیچر سیز اینڈ دا اسٹوڈنٹ سے دیٹ وی آر کمنگ اونلی ان دس کلاس ٹو لرن ٹو ایکٹ اپن, سو ون ورس اور ٹو ورس از ٹوٹ از ڈن ود اٹ, وی ہیو ایکٹڈ اپن اٹ. اٹس ایز دو ٹوڈے وین وی آر گوئنگ ٹو گو فرام ہیئر 100% ایز سون ایز وی اسٹیپ آؤٹ فرام دس کلاس روم, that verse is acted upon, وہ اس آیت پر جو ہے وہ عمل ہو جائے گا. ایسی کلاس جب ہوگی تو زندگی تبدیل ہوگی. پڑھنے پڑھانے والی کلاس سے زندگی تبدیل نہیں ہوتی. وہ تو لوگ سن رہے ہیں, جلسے سن رہے ہیں, پورے پورے دس دس سال ہو گئے درس قرآن ہو رہا ہے اور قرآن کے درس ختم ہو رہے ہیں, قرآن کی تفسیر پڑھائی جا رہی ہے, لیکن ان لوگوں کو فائدہ ہوگا جن لوگوں جو ایسی کلاس میں آئے ہیں. ایسی کلاس ہی نہیں ہے, میں نے دنیا میں کبھی نہیں دیکھی ایسی کلاس کہ جس میں وہ لوگ صرف اس لیے آ رہے ہوں کہ آج ہم نے جو کچھ سننا ہے قرآن اللہ کی گائیڈنس اس پر آج ہی اسی وقت عمل ہے. ایسے دس کلاسوں سے بھی, دس درسوں سے بھی جو ہے وہ ان میں تبدیلی آ جاتی ہے. اور جب ارادہ یہ ہو صرف سننا ہے تو سننے سے تو پھر علم ہی بڑھتا ہے, انفارمیشن معلومات بڑھتی ہیں. تو سو دس از دا کلاس, دس از دا مینٹیلٹی. جیسے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ یو ول بینیفٹ فرام دا قرآن وین یو تھنک دس ورس ہیز بین ریویلڈ فار یو اینڈ اٹس ایز دو اٹس بینگ ریویلڈ ٹو یو. فرمایا کہ قرآن سے تمہیں تب نفع ہو سکتا ہے نبی علیہ السلام کی سنت سے بھی کہ تم یہ سمجھو کہ یہ میرے لیے آیت آئی ہے اور ابھی اللہ کا حکم میرے لیے آیا, کیونکہ جب آپ نے سنا وہی وقت آپ نے سنا ہے اللہ کا کلام. اللہ کلام تو وقت زمان و مکان سے پاک ہے. تو آپ بھی کوشش کریں, کچھ ڈھونڈیں دنیا میں ایسی کلاس اگر آپ کو مل جائے کہ جس میں یہ وہ اسٹوڈنٹ آئے جس نے فوراً عمل شروع کر دینا ہے. جو آیت پڑھی جائے گی بھائی اس میں آپشن نہیں ہے کہ سن کے چلے جائیں, یہ ہوا انفارمیشن مل گئی واقعات سنے یہ ہوا وہ ہوا, یہ آپشن اس میں صرف وہی آئے جس نے 100% عہد کر کے کہ بھائی میں آج باہر گیا تو بس اس آیت پر جو ہے عملی عمل ہو جائے گا. تو آپ دیکھیں زندگی میں تبدیلی آتی ہے, اور آپ صحابہ کرام نے جیسے فائدہ اٹھایا آپ کو اس طرح ان کا عکس نفع میں ملنا شروع ہوئے. یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرما رہے ہیں.
मैं हमारा कोई इंफॉर्मेशन पेजेस और पेजेस जी दरस हो रहे हैं, दस दरस हो रहे हैं, इतनी इतनी तफसीरें पढ़ रहे हैं लोग, बुकें रखी हुई आठ आठ जिल्दें, दस दस जिल्दें, लेकिन वो सारी की सारी हदायत किताबों में है, बंदों में नहीं है। सो सैयद उमर रदी अल्लाह अनु सेज दैट रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुड रिवील दोज वर्सेस एंड वुड इंस्ट्रक्ट अस टू एक्ट अपन दैट। वी वुड टेक वन वर्स एट अ टाइम, reciting it carefully, then would understand it from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hamara ye tarika tha, hum ayat sunte, hum samajh pehle samajhte Nabi alaihi salam kya farmate hain iske bare mein. Our role model was the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Hamare liye namuna samne Nabi alaihi salam ki zaat thi, hum dekh sakte the. So we would observe very closely how our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam would practice upon that verse, and we would try to mimic this. फरमाया हम जब आयत उतरती तो हम हजूर अलैहिस्सलाम को देखते, यानी कि आप अलैहिस्सलाम इस आयत पर अमल किस तरह करते हैं, यानी सुन्नत क्या है, तो फिर हम उसकी कॉपी करते। दैट इज़ वाई द मदर ऑफ बिलीवर उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सदीका रदी अल्लाह तआला हैव सेड व्हेन शी वाज आस्क्ड अबाउट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक, शी सेड कान खुलुकुहुल कुरान। यू आर आस्किंग अबाउट अखलाक, about character of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, his character was Quran. Kana khuluqul Quran, his akhlaq was the Quran. So he was walking and talking Quran. He said we would memorize and we would implement it. It was not just we have acted upon it and that was that, but each day had passed, we would analyze ourselves in the night time to see whether we have truly acted upon how we meant to act upon it. Farmaya ki ye nahi hai ki hum sirf ayat sun par us par amal kar lete, amal karte lekin raat ko sochte ki kya humne sahi amal kiya hai us ayat par ki nahi, usko analyze karte din ke waqai jo jo logon ke sath mere mamlaat hue hain din mein, kya main us ayat par pura utra hu ya nahi, ये चीज हो तो फिर हजरत उमर जैसी शख्सियत बनती है। ये जो उनमें तब्दीली आई इस वजह से आई, हमारी तरह से जो है वो सिर्फ सुनने सुनाने से तब्दीली नहीं आती। तो फरमाया वी वुड एनालाइज इट द नाइट टाइम, कि रात को हम शाम को हम देखते कि हमने आज जो आयत पढ़ी थी सुनी थी क्या उस पर अमल हुआ, कैसा हुआ है। If we thought we had done so, then we would thank and praise Allah Subhanahu Wa Taala. अगर हमें ये होता कि आज बस हमें कुरान की आयत आई गुस्सा पीने वाली, तो अब दिन में देखना कि भाई कितने मौके गुस्से के आए, मैंने गुस्से को पिया या नहीं। अगर नहीं पिया तो वो फिर वो अमल ही, वो आयत आपके लिए समझे उतरी ही नहीं, आपने अमल ही नहीं किया। वो तो यानी ऐसे ही है कि अपना यानी सुनना और फिर जो है अपना अपनी मर्जी करना। If we thought we had done so, we would thank. We would then analyze it again to see is there any way we can improve in this or other guidance which we have missed to be acted upon the next day. फिर अगर हमने अमल किया होता तो हम अल्लाह का शुक्र भी अदा करते और ये भी सोचते कि अब इस आयत पर और किस तरह बंदा अमल कर सकता है, और अच्छे तरीके से कैसे अमल कर सकता है ताकि अगले दिन इस तरह जिंदगियां बदलती हैं। आप मुझे बताएं दुनिया में ढूंढ लें ऐसी क्लास कि जिसमें टीचर भी अमल करके बैठा हो और स्टूडेंट भी आए, और वो सिर्फ इसलिए आए वो बंदा तालिब इल्म के लिए कंडीशन हो कि जहां जो आएगा उसने जो सुनना है उस पर 100% इस आयत पर अमल करना है, ऐसी क्लास जो जिंदगी तब्दील होती और ऐसी सुन्नत से जिंदगी तब्दील होती, ऐसे दरसे हदीस से, ऐसा दरसे हदीस का दरस मदरसों में ये दरसे हदीस वो सुन रहे हैं पढ़ रहे हैं सुन रहे हैं, अपना इधर से आई उधर से चली गई, लेकिन ऐसी क्लास हदीस की शमाइल की आप भी सुन रहे हैं, आप सुन रहे हैं अमल पता नहीं करना या नहीं करना, लेकिन ऐसी शमाइल या सुन्नत हदीस की जिसमें स्टूडेंट इस नीयत से आए कि जो मैंने आज सुन लेना है वो मेरे लिए है, आज से अमल हो गया, उससे फिर वो तब्दीली आती है, उससे फिर वो बंदे की वाकई जिंदगी तब्दील होती है और उसको अल्लाह का कुर्ब मिलता है। देन ही सेड इफ वी हैव फॉलन शॉर्ट ऑन द एक्ट वी हैव परफॉर्म बेस्ड ऑन द वर्स, वी वुड देन सी फॉरगिवनेस फ्रॉम अल्लाह
Azza wa Jalla, and be determined to put the action into practice in a better way the next day. فرمایا اگر ہمیں محسوس ہوتا رات کو کہ ہم اس آیت پر عمل نہیں کر سکے یہ پھر ہم اس طرح نہیں عمل کر سکے پھسل گئے کسی طریقے سے کسی درجے میں تو فرمایا پھر ہم مغفرت چاہتے ہیں اللہ سے معافی کہ اللہ تو نے ہماری طرف پیغام بھیجا ہم عمل نہیں کر سکتے اور پورا پھر ارادہ مضبوط لے کے کل صبح کے لیے کھڑے ہو جاتے کہ عقل یہ کمی نہیں آئے اس لیے صحابہ اکرام نے سب نے سارا قرآن نہیں دیکھا کیوں کتنے بدر میں شہید ہو گئے حضرت حمزہ دوسری ہجری میں شہید ہو گئے کتنے مکہ میں شہید ہو گئے لیکن ان کے درجے کیوں بلند اور کتنی زندگیاں کیوں تبدیل ولی وہ کیوں اتنے بڑے بن گئے کہ جو آیا 10 آیتیں 20 آیتیں اور تو اور چھوڑیں حضرت اما عائشہ نے فرمایا کہ جو 10 وہ نبی علیہ السلام نے فرمایا قرآن مجید کی 10 ایسی آیتیں ہیں سورۃ مومنون جو انہی پر عمل کر لے وہ جنتی ہے باقی تو چھوڑ دیں چھوڑنے سے مراد یہ بعد میں عمل کریں تفصیل کے ساتھ لیکن اس سے ہی بندہ شروع کر لے ایک آیت ہی میں اس پہ عمل پھر جی میں دوسری تیسری مہینہ لگ جائے آپ جو ہے وہ کر یعنی آخرت میں کامیابی کے لیے اتنا بھی کافی ہے وی وڈ ناٹ کنسیڈر دیٹ وی ہیو میمورائز دا ورس انٹل وی ہیو فلی ایکٹڈ اپن اونلی دین وی وڈ کنسیڈر وی آر حافظ آف دیٹ ورس فرمایا ہمارے زمانے میں حافظ اس کو نہیں کہا یا زبانی یاد کرتا ہے جو عمل میں حفظ کر لے جس نے عمل میں حفاظت کر لی قرآن نے کہا سچ بولو تو اب اس نے سچ بولنا اب اس نے اس قرآن کی آیت کو محفوظ کر لیا یہ تھے حافظ یہ تھے فرمایا حفظ کا تصور آج کل تو دیکھ لیں وہ حافظ ہے وہ نمازیں بھی نہیں پڑھ رہے وہ ادھر کیوں انہوں نے سمجھا ہی نہیں حفظ کیا ہے عالم نے سمجھا ہی نہیں علم کیا ہے انہوں نے سمجھا معلومات کا نام علم ہے اور ان کو یاد کرنے کا نام حفظ ہے حضرت عمر فرما رہے ہیں کہ یہ نہیں صحیح تو دیکھ لیں اس کا رزلٹ بھی دیکھ لیں اگر یہ لوگ صحیح ہوتے تو ان کی زندگیاں تبدیل ہوتی حضرت عمر کی زندگی تبدیل اس لیے آپ کی سمجھ صحیح ہے اس کے بارے میں بھائی حافظ وہ ہے جس نے حامل القرآن نبی علیہ السلام فرمایا کہ ذہن میں بھی قرآن ہو اور پورے عمل میں بھی قرآن ہو We would not consider that we have memorized until we have fully acted upon. Every faculty of the body has its own function. The function of the mind is to intellectually record what's being recited. فرمایا ہر جسم کا حصہ کے لیے حافظ کا معنی علیحدہ علیحدہ ہے دماغ کا کیا کام ہے یہ کیونکہ سوچتا ہے یاد کرتا ہے اس کے لیے حفظ یہی ہے کہ یہ یاد کر لے آیت کو زبانی یہ تو دماغ کا فنکشن ہو گیا وہ میموری کا جو پارٹ ہے دماغ کا Likewise, the other organs of the body, such as eyes, ears, hands, also have this function. فرمایا کہ ہاتھوں کا حافظ کرنا یہ ہے کہ جو آیتیں ہاتھوں کو استعمال کرنے کے متعلق ہیں وہ اس پر جو ہے وہ ہاتھ محفوظ کر لیں اس پر عمل ہو جائے آنکھوں کی جو آیتیں ہیں وہ آنکھ محفوظ کر لے تو وہ پھر حافظ ہے پھر بندہ وہ حافظ بنتا ہے پیٹ کے متعلقہ جو آیتیں ہیں ان پر جو آپ نے وہ آپ حافظ ہو گئے آپ نے پیٹ بھی تب وہ بڑا پورا بندہ حافظ بن ورنہ تو وہ ادھر دماغ کے اوپر میں چند میموری ہے آپ کی وہ میموری چپ میں ہو میموری یا دماغ کے چپ میں ہو وہ تو یعنی بات ایسی ہے سو ہاؤ کین وی سے وی ہیو پرزروڈ اٹ بائی میئرلی میمورائزنگ اے ورس ان دا مائنڈ اف ادر فیکلٹیز آف دا باڈی ہیو ناٹ پرزروڈ اٹ ان دیئر ایکشن نو وی ڈ ناٹ کنسیڈر دس ایز اے حفظ اور پرزرویشن دیٹ از وائی اٹ مے ہیو ٹیکن اس منتھس اور ایئرز ٹو میمورائز اینڈ ایکٹ اپن اے فیو ورسز اور پیج آف دا قرآن بفور موونگ آن ٹو اندر پارٹ آف دا قرآن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کسی نے پوچھا کہ آپ کتنی تلاوت کرتے ہیں تو فرمایا بتایا کہ اتنی میں تلاوت کرتا ہوں یعنی قرآن مجید کی اور فرمایا کہ کچھ لیکن ایک تلاوت یہ ہے کہ سورۃ بقرہ کے بارے میں فرمایا کہ کتنے سال ہو گئے میں اس کی تلاوت کر رہا ہوں ابھی ختم نہیں ہوئی انہوں نے کہا وہ کیسے فرمایا کہ وہ ایسے کہ وہ عمل کے ساتھ محفوظ کر رہا ہوں میں جو آیت پڑھی اس کو پھر جو ہے اپنی زندگی میں چسپاں کیا پھر اگلی آیت پھر اس کو چسپا بھی ہر آیت میں دیکھنا کہ اللہ اس سے مجھے کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے اللہ پاک مجھ سے کیا مطالبہ کر رہا ہے اور وہ زیادہ نہیں زیادہ ترغیب ترہیب ہے قرآن میں 70-80%
जो करने वाले या ना करने वाले काम हैं वो तो 20% है, थोड़े से हैं। तो अल्लाह जल्ला मजदहू हमें भी सही समझ अता फरमाए। और ये आपको अब पता चल गया कि हमारी ज़िंदगी में तब्दीली क्यों नहीं आ रही, कि हम सुनने के लिए सुनते हैं, जानने के लिए बैठते हैं, हिफ्ज करने के लिए, याद करने के लिए हिफ्ज करते हैं, इलम पढ़ने के लिए आलिम बनते हैं, अल्लाह की रज़ा और जब तब्दीली के लिए पढ़ेंगे तो फिर। और वो कैसे होता है कि वह ऐसी क्लास हो, जैसे हर क्लास की कंडीशन होती है, अभी आपकी प्री रिक्विजिट है, अगर आपने GCSE की है तो आप ए लेवल में बैठ सकते हैं, ए लेवल किया है तो BA। तो ऐसी क्लास की प्री कंडीशन जब ये हो कि आप इस क्लास में तब बैठ सकते हैं, जाहिल है आलिम है जो भी हैं, इसकी प्री कंडीशन यही है कि आप अहद करके आएँ कि मैं जो सुनूंगा इस पर आज से अमल होगा, इस क्लास में तब बैठ सकते हैं। तो वो क्लास होगी सही जो है वो दरस कुरान और तब्दीली वाले, वरना तो आप देख रहे हैं इल्म फैल रहा है लेकिन अमल कम हो रहा है, वजह ही उसकी जो है वो यानी ये है। अल्लाह पाक हमें भी इन हस्तियों की मालूमात और इन हस्तियों की समझ से और हदायत से फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। आप दुरूद शरीफ पढ़ लें, चंद मरतबा दुरूद और सलाम, जुमा का मुबारक दिन है। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام عليك السلام عليك يا شفيع المذنبين السلام عليك يا شفيع المذنبين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيب سلام السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك يا رحمة للعالمين يا نبي سلام عليك يا
رسول سلام عليه صلوات الله عليه يا حبيب سلام عليه وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. ایک دفعہ سورۃ فاتحہ اور تین دفعہ کل شریف پڑھ لیں. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کوئی سالِ ثواب کے لیے ان کی شہادت کے دن ہے. حضرت شیخ عمر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الحمد لله رب العالمين والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. یا رب العالمین یا رحم الرحمین, تیرا فضل و کرم و احسان ہے کہ تو نے ہمیں ایسی پاک ہستیوں کو عطا فرمایا, نبی علیہ السلام کی امت میں پیدا فرمایا, پھر صحابہ اکرام رضوان اجمعین, اہل بیت طہار کی رہنمائی ہمیں عطا فرمائی. خاص طور پر تیرے نیک بندوں میں سے افضل ترین بندے اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم نے جو سورۃ فاتحہ کل شریف جو یہ درس دیا, سنا اور تسبیح وغیرہ کی, ارحم الرحیم, اس کا اجر و ثواب اپنی بارگاہ میں قبول فرما کے ان کی بارگاہ میں پیش فرما, اور ہمارا سلام بھی ان تک پہنچا یا ارحم الرحیم, اور ان کے نقش قدم پر جس طرح اسلام کی انہوں نے مدد کی, اسلام پر عمل کیا, نبی علیہ السلام سے محبت کی, ہمیں بھی اس کا ذرات عطا فرما یا ارحم الراحمین یا مالک. کم از کم اپنی زندگی میں تو اسلام کو غالب کرنے کی اپنے جسم دل دماغ پر توفیق عطا فرما, اپنے گھروں پر توفیق عطا فرما, اور پھر دوسروں پر پوری زندگی اور پوری دنیا میں کوشش کرنے کی توفیق عطا فرما, آخرت میں ان لوگوں ان ہستیوں کا ہمیں ساتھ عطا فرمانا, مریں برزخ میں جائیں تو ان ہستیوں کا ساتھ, ان کے قدموں میں جگہ, قیامت والے دن ان کی شفاعت نصیب فرما. اور بھی جو لوگ اس ماہ میں شہید ہوئے, صحابہ اکرام, اہل بیت اطہار, امام حسن, امام حسین, شہدائے کربلا, جتنے بھی لوگ صحابہ اکرام, تابعین, تبا تابعین, اہل بیت, اولیاء اعظام اس دنیا سے رخصت, سب کی بارگاہ میں ہمارا سلام ہدیۃً تحفۃً پیش فرما. وصلی اللہ علی نبی امہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما. آمین. استغفر اللہ, استغفر اللہ.